आप खबर शामिल करते हैं सूबाई दारुल-हुकूमत लाहौर से, जहां सभी ब्यूटी सैलून में एक रोज़ा ब्यूटी वर्कशॉप का इनेकाद किया गया, जिसमें ब्यूटिशियंस की बड़ी तादाद ने शिरकत की। ब्यूटी क्लास का एहतमाम मारूफ ब्यूटिशियन और सभी ब्यूटी सैलून की CEO मैडम फराह जाफर ने किया था। इस मौके पर मारूफ ब्यूटिशियंस ने 7 कलर ब्रांड के प्रोडक्ट्स, हाई लाइट, लो लाइट और चंक समेत मेकअप का डेमो पेश किया, जिसे ब्यूटी क्लास में आई मेकअप आर्टिस्टों ने बहुत पसंद किया। सभी ब्यूटी सैलून की ज़ेर एहतमाम होने वाली एक रोज़ा ब्यूटी क्लास में मारूफ ब्यूटिशियंस जन्नत अलाइस, मदीहा अशरफ, मिस रूबीना समेत ब्यूटिशियंस की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर सभी ब्यूटी सैलून के तमाम स्टाफ ने एक रोज़ा ब्यूटी क्लास में आने वाले तमाम मेहमानों को खुशामदीद कहा और इनसे भरपूर तावन किया। खबर शामिल करते हैं टाउन हॉल लाहौर से, जहां महकमा लोकल गवर्नमेंट की तरफ से आगाही सेमिनार मुनक्किद किया गया, जिसमें पैदाइश अमवात के रजिस्ट्रेशन के नए रूल्स पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। पंजाब लोकल गवर्नमेंट के ज़ेर एहतमाम एक अहम आगाही सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें पैदाइश और अमवात के रजिस्ट्रेशन के नए तरीक़ाकार और रूल्स के बारे में आवाम और मुतल्लिक़ा अफसरान को आगाह किया गया। सेमिनार का मकसद शहरियों में शऊर उजागर करना और रजिस्ट्रेशन के अमल को मज़ीद मौसर और शफ़ाफ बनाना था। सेमिनार से खिताब करते हुए डायरेक्टर जनरल अहमद कमाल मान ने कहा कि हुकूमत पंजाब रजिस्ट्रेशन सिस्टम को डिजिटलाइज करके अवाम को घर बैठे सहूलत फराहम करना चाहती है। अब वालिदैन सिर्फ ID कार्ड, हस्पताल का सर्टिफिकेट और मुतल्लिक़ा यूनियन काउंसिल से तौसीक़ के ज़रिए बच्चों की पैदाइश की रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। इसी तरह मौत की रजिस्ट्रेशन के लिए हस्पताल या कब्रिस्तान की तस्दीक ज़रूरी होगी। इस मौका पर डायरेक्टर मोहम्मद अजहर दीवान, डिप्टी डायरेक्टर उमर बशीर और एडमिनिस्ट्रेटर तहसील शालीमार बिलाल चौधरी और नून लीग के MPA कोआर्डिनेटर ने शिरकत की और अपने ख्यालात का इजहार किया। शुरा को बताया गया कि रजिस्ट्रेशन में ताख़ीर पर जुर्माना आयद किया जाएगा, जबकि बरवक्त अंदराज पर सर्टिफिकेट फौरी जारी किया जाएगा। इस मौका पर शुरा को आगाही पम्पलेट्स भी तकसीम किए गए और मुख्तलिफ सवालात के जवाबात भी दिए गए। सेमिनार में यूनियन काउंसिल्स के सेक्रेटरी, हेल्थ वर्कर, सिविल सोसाइटी और शहरों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। प्रोग्राम के आखिर में शुरा ने हुकूमत की काविशों को सराहा और इस निज़ाम को मज़ीद बेहतर बनाने की तजावीज़ भी दी। इस मौका पर हमारे नुमाइंदा ओन न्यूज़ आती भट्ट से जनरल डायरेक्टर अहमद कमाल मान, डायरेक्टर अजहर दीवान, डिप्टी डायरेक्टर उमर बशीर ने खुसूसी गुफ्तगू की है। आइए देखते हैं। एडमिनिस्ट्रेटर तहसील शालामार बिलाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आइए पता करते हैं। माशाल्लाह बड़ा अच्छा प्रोग्राम था, बहुत प्यारा प्रोग्राम था। इसका क्या फ़ायदा होगा? अस्सलाम वालेकुम सर जी, ये लोगों के अवेयरनेस के लिए प्रोग्राम करवाया गया था। यहाँ से इंशाल्लाह जो लोकल गवर्नमेंट रूल्स उसमें जो तब्दीली की गई है और लोगों के लिए जो आसानियाँ पैदा की गई हैं, उससे इस प्रोग्राम का मकसद यही था कि उनसे लोगों को मुतारफ़ करवाया जाए। इंशाल्लाह ताला इससे लोगों को आसानी पैदा होगी और डेथ और बर्थ के इंदराज में लोग इस चीज़ से अवेयर हुए काफ़ी और उनके लिए सहूलत होगी सर। इंशाल्लाह ताला लोगों को बहुत आसानियाँ पैदा होंगी इंशाल्लाह। जी 2025 के रूल हैं। हाँ जी, इसमें एक तो फीस लेस कर दिया है तकरीबन CM पंजाब। हाँ जी, और आसान हो गया है काम करना। हमारे साथ मौजूद हैं डायरेक्टर साहब अजहर दीवान साहब, बड़े अच्छे इंसान हैं। इनसे पता करते हैं जो आज सेमिनार था, इसका मकसद क्या था। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? ठीक ठाक जी, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। सबसे पहले तो मैं मीडिया पर्सनल्स का शुक्रिया अदा करता हूं कि आज के सेमिनार में वो तशरीफ़ लाए। आज का हमारा जो सेमिनार है ये अवेयरनेस सेमिनार था। हमारे लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में यूनियन काउंसिल की सतह पे बर्थ डेथ रूल्स के हवाले से हमारे नए रूल्स 2025 नोटिफाई किए गए हैं। हमारे महकमा के सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट मियाँ शकील साहब और डायरेक्टर जनरल लोकल गवर्नमेंट अहमद कमाल मान साहब की काविशों से लोगों की आसानियों के लिए रूल्स बनाए गए हैं और मोहतरमा मरियम नवाज साहबा चीफ मिनिस्टर पंजाब की तरफ से उन रूल्स की मंजूरी दी गई है और उन रूल्स के तहत रजिस्ट्रेशन का जो तरीक़ाकार है उसको आसान कर दिया गया है और 7 साल की उम्र तक रजिस्ट्रेशन के लिए फ़ीस माफ़ कर दी गई है और ऑनलाइन सिस्टम भी उसको भी राइज किया जा रहा है। इंशाल्लाह लोगों को अंदराजात के मामले में यूनियन काउंसिल की सतह पर डेफिनेटली लोगों को बहुत बड़ी आसानी मुहैया हो सकती है। और काम करने की तौफीक अता फरमाए। आप सब लोग मेहनत कर रहे हैं। उमर बशीर साहब, अजहर दीवान साहब, अहमद कमाल मान साहब, आपको और अल्लाह पाक हिम्मत दे काम करने की। इसी तरह लोगों को रिलीफ मिलता रहे। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। उमर बशीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आइए बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम था आपका। जो पहले 2 अगस्त को होना था वो ईरान की सदर की वजूहात की वजह से
رستے بند تھے. آج ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھا پروگرام کیا ہے. اس کے کتنے فائدے ہوں گے جو آپ نے آگاہی دی ہے؟ جی الحمدللہ بڑا کامیاب سیمینار رہا ہمارا, اور اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا. جو لوگ یہاں پہ موجود تھے وہ جا کے آگے اپنے دوسرے لوگوں کو بتائیں گے, اور اس طرح آگاہی, بیسک مقصد اس کا آگاہی تھا. اور آپ لوگوں کا بھی بہت شکریہ, خاص طور پہ میڈیا کے لوگوں کا, جنہوں نے آ کے جو اس پیغام کو ہے باقی لوگوں تک بھی پہنچایا. اچھا عمر بھائی, ساحل کو آسانیاں ملیں گی جس طرح یہ اویئرنیس آگے جائے گی, آسانیاں ملیں گی ساحل کو؟ جی بالکل, یہ جو ہے آسانیاں پیدا کرنے کے لیے ہی نئے رولز آئے ہیں, اور اس میں آپ کو جیسے آپ جانتے ہیں کہ اس میں فیس بالکل معاف کر دی گئی ہے, اور دوسرا اس میں جو دورانیہ تھا برتھ کا, ڈیتھ کا, نارمل اندراج کا, وہ کافی 1 سال تک بڑھا دیا ہے. پہلے وہ صرف 2 ماہ ہوتا تھا, اب 1 سال ہو گیا. اسی طرح پہلے کورٹ ڈگری ریکوائرڈ تھی, وہ ختم کر دی ہے. تو یہ آسانیوں کی طرف ہی ایک جو ہے قدم ہے میڈم سی ایم کے ویژن کے مطابق. اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے, ترقی دے. آپ کے جو افسران بالا ہیں ماشاءاللہ آج وہ آئے ہیں, بڑی اچھا انہوں نے پروگرام کیا, آگاہی دی ہے, یہ لوگوں تک پہنچے گی, اور انشاءاللہ تعالی لوگوں کی آسانیاں کام ہوں گی. جی بڑی مہربانی سر. السلام علیکم. ہمارے ساتھ مبشر صاحب موجود ہیں. بڑا پیارا پروگرام تھا, افسران بالا نے بڑی اچھی آگاہی دی ہے. آئیے معلوم کرتے ہیں. السلام علیکم سر, کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ بس دعائیں آپ کی. ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام ارینج کیا تھا. یہ پہلے 2 اگست کا ٹائم تھا, لیکن وہ جو ایران کے صدر آئے ہوئے تھے اس کی وجہ سے یہ منسوخ کیا گیا, اور آج ماشاءاللہ 3 دن کی ڈیٹ میں اس کو ڈیزائن کیا گیا, اور ماشاءاللہ بہت پیارا پروگرام تھا. یہ اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جی یہ نا بیسیکلی ہمارا پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے یہ تھا کہ جو بچوں کی پیدائش ہے اس کو ایک تو آسان کیا جائے, اور اس میں جو لوگوں میں اویئرنیس بھی دی جائے کہ آپ نے بچوں کی میکسیمم جو ہے نا رجسٹریشن کروانی ہے, کیونکہ چائلڈ رائٹس جو ہے نا وہ ہر فیملی میں نا بچوں کو چائلڈ رائٹس وغیرہ جو ہے ان کی ایکسیس لازمی ہے. تو اس کے لیے یہ سیمینار تھا کہ آپ رجسٹریشن میکسیمم کروائیں, کیونکہ ہمارے سب کنٹیننٹ میں جو ایشو آ رہا ہے, ہمارا کنٹری اس ٹائم سب سے پیچھے ہے جو سب کنٹیننٹ کے اور ہمارے کنٹریز ہیں. تو ہماری کوشش ہے کہ ایک تو اس کا اندراج جو ہے ہم میکسیمائز کریں. اس کے لیے گورنمنٹ نے کچھ رولز بنائے ہیں جس میں رجسٹریشن پروسیس کو آسان کر دیا گیا ہے, اور اس میں کچھ لمیٹیشنس تھی, جیسے 7 سال سے اوپر کے جو بچوں کی رجسٹریشن تھی پہلے اس کے لیے کوئی ڈگری ہوتی تھی, وہ گورنمنٹ نے ختم کر کے وہ ڈپارٹمنٹ کو ہی اس کے اختیار دے دیا ہے کہ وہ اس کی پراپر اسکروٹنی کر کے بچوں کی رجسٹریشن کر سکے. تو اس طرح اس کو پروسیس کو ایزی کر دیا گیا ہے, اور لوگوں کو تاکہ پریشانی زیادہ نہ ہو. آسانیاں پیدا ہوں گی. جو ساحل پریشان ہوتے تھے پہلے, اب آسانیاں ہوں گی پیدا اس سے؟ جی بالکل. اس میں دیکھیں, اب ہمارے جو معاشرے میں سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ جب کسی کو کہا جاتا ہے کہ جائیں کوئی ڈگری آپ لے کے ہیں, تو وہاں عدالتوں میں وہ کہاں کس طرح سے جائیں, کس طرح سے, پھر ان کا اخراجات کا ایشو ہوتا ہے کہ وہاں پہ خرچہ ہو جائے گا, وکلاء کو فیسیں دینی پڑیں گی. تو یہ چیزیں یہ کافی ان کے لیے پریشانی کا باعث تھی. تو اب جب محکمے کے پاس آ گیا, محکمہ تو آلریڈی رجسٹریشن کر رہا ہے, اب یہ چیزیں جب محکمے کے پاس ہی آ گیا, وہ خود ہی سکروٹنی کرتے ہیں, تو اس میں ان کا کاسٹ بھی بچ جاتے ہیں, ٹائم بھی بچ جاتی ہے, دونوں چیزیں. چلیں جی, اور اللہ پاک رجسٹریشن آپ بھی جلدی ہو جاتی کو, ہے. اللہ پاک آپ کو کامیاب کریں. ماشاءاللہ سب مل جل کے یہ کام کر رہے ہیں, دن رات کام کر رہے ہیں. سب کا مل کے یہ ہم نے مل کے لوگوں میں اویئرنیس دے دی ہے. ہمارا بھی, ہم بھی کوشش کر رہے ہیں, آپ لوگ کے اوور آل ایک تمام کمیونٹی اس کا یہ سب نے مل کے کوشش کرنی ہے کہ ہم بچوں کی جو رجسٹریشن ہے وہ میکسیمائز کر سکیں. بڑی مہربانی سر, بہت. یونین کونسل کے سیکرٹری طارق منالہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آج یہ آگاہی سیمینار تھا, بڑا اچھا پروگرام تھا. آئیے پتہ کرتے ہیں اس کا مقصد کیا تھا. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ اللہ کا شکر. ماشاءاللہ آپ کے افسران بالا نے بڑا پیارا بتایا ہے, آگاہی دی ہے, کیا کہیں گے اس بارے میں؟ ماشاءاللہ ڈپارٹمنٹ نے ہمیشہ سے ہی لوگوں کی انفارمیشن کو, آگاہی کو ان تک پہنچانے کے لیے وقتاً فوقتاً جو گورنمنٹ آف پنجاب ہے, وہ پنجاب اسمبلی سے لے کے نیچے تک جو چیزیں جو انسپائریشن ہیں جو لوگوں تک پہنچانے کے لیے جو انتہائی ضروری ہیں, ان کے لیے یہ پروگرام گورنمنٹ کرواتی رہتی ہے, تاکہ نیچے جو لوگ ہیں, جو عوام الناس ہے, ان تک یہ چیزیں جو انفارمیشن ہے یہ پہنچ سکے. تو اس لیے ڈی جی صاحب کی پرسنل مطلب جو خواہش ہے کہ عام آدمی تک یہ اس کی افادیت کو پہنچایا جائے. اس کے لیے نیچے سے یونین کونسل سے لے کر تحصیل لیول, اور تحصیل سے ڈسٹرکٹ لیول, اور ڈسٹرکٹ سے پورا پنجاب جو ہے اسی کام میں لگا ہوا ہے. تو انشاءاللہ یہ دن بدن گورنمنٹ آف پنجاب اور میرا ڈپارٹمنٹ جو ہے لوکل گورنمنٹ, وہ شانہ بشانہ کام کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ
بہت جلد یہ چیزیں جو ہے اس کی افادیت لوگوں تک پہنچے. اللہ پاک آپ سب کو کامیاب کرے. آپ دن رات لوگ محنت کرتے ہیں, اللہ پاک آپ کو اس کا اجر دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا. خبر شامل کرتے ہیں بھاولپور سے. ہمارے بیورو چیف موزم خان گوپان کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر بھاولپور ڈاکٹر فرحان فاروق نے لال سہانرا کے انواحی علاقے چک نمبر 1BC میں جاری تجاوزات کے خلاف آپریشن کا معائنہ کیا. اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر بھاولپور صدر قرۃ العین اور پنجاب انفورسمنٹ اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی کے انچارج ان کے ہمراہ تھے. انسداد تجاوزات مہم کے دوران انتظامیہ نے غیر قانونی تعمیرات, فٹ پاتھوں اور راستوں پر قائم رکاوٹیں ہٹا دی. آپریشن کا مقصد شہریوں کی آمد و رفت کو سہل بنانا اور شہری نظم و ضبط کو برقرار رکھنا ہے. ڈپٹی کمشنر نے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ تجاوزات نہ صرف شہریوں کے لیے دستیاب سہولیات میں رکاوٹ ہیں بلکہ یہ قانون کی خلاف ورزی بھی ہیں. انہوں نے کہا کہ انتظامیہ ضلع بھر سے تجاوزات کے خاتمے کے لیے بلا تفریق کارروائیاں جاری رکھے گی. ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ قانون کی عملداری کو یقینی بنانا ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے اور ضلع انتظامیہ تجاوزات کے خاتمے میں کوئی کسر نہیں چھوڑے گی. علاوہ ازیں ڈپٹی کمشنر بہاولپور ڈاکٹر فرحان فاروق نے دریائے ستلج میں منگوانی پتن کا معائنہ کیا. ڈپٹی کمشنر نے ہدایت کی ہے کہ دریا میں کشتی کے ذریعے دریا پار آمد و رفت کے دوران ملاح حضرات لائف جیکٹس اور دیگر حفاظتی انتظامات کے ساتھ اپنا کام جاری رکھیں تاکہ کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش نہ آئے. خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے. ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر خرم گوپان کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر بہاولپور ڈاکٹر فرحان فاروق نے مریم نواز ہیلتھ کلینک لال سہانرا کا دورہ کیا. انہوں نے اسپتال کے ایمرجنسی, آؤٹ ڈور, فارمیسی اور دیگر وارڈز کا تفصیلی معائنہ کیا. ڈپٹی کمشنر نے مریضوں کو فراہم کی جانے والی طبی سہولیات, ادویات کی دستیابی اور صفائی کے انتظامات کو چیک کیا. انہوں نے مریضوں اور ان کے تیمارداروں سے علاج, معالجے اور سہولیات کے بارے میں استفسار کیا. ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر فرحان فاروق نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے مطابق عوام کو معیاری اور بر وقت طبی سہولیات کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح ہے. انہوں نے اسپتال انتظامیہ کو ہدایت کی ہے کہ صفائی, ادویات کی دستیابی اور عملے کی حاضری کو یقینی بنایا جائے اور مریضوں کے ساتھ خوش اخلاقی اور پیشہ ورانہ رویہ اختیار کیا جائے. اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر بہاولپور صدر اور ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر پریونٹیو سروسز بھی ان کے ہمراہ تھے. ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر فرحان فاروق نے کہا کہ پنجاب حکومت وزیر اعلیٰ کی قیادت میں صحت کے شعبے میں انقلابی اقدامات کر رہی ہے اور ہسپتالوں میں مریضوں کو معیاری علاج فراہم کرنا حکومت پنجاب کی اولین ترجیح ہے. بعد ازاں ڈپٹی کمشنر بہاولپور نے بنیادی مرکز صحت ڈیرہ بکا کا بھی دورہ کیا. صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے علامہ اقبال میڈیکل کالج میں کیئر کنیکٹ پروجیکٹ کا افتتاح کر دیا. تقریب کے موقع پر سابق وزیر صحت پروفیسر جاوید اکرم, پروفیسر محمود شوکت, پرنسپل علامہ اقبال میڈیکل کالج پروفیسر طیبہ وسیم, MS جناح اسپتال ڈاکٹر سید محسن علی شاہ, پروفیسر اشرف ضیاء, پروفیسر خالد محمود, پروفیسر شاہد سرور اور طلباء کی کثیر تعداد نے شرکت کی. اس حوالے سے تفصیلات بتا رہے ہیں بیورو چیف امجد ہاشمی اپنی رپورٹ میں. جی بالکل, صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے علامہ اقبال میڈیکل کالج میں کیئر کانٹیکٹ پروجیکٹ کا افتتاح کر دیا. وائس چانسلر یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز پروفیسر احسن وحید راٹھور نے ویڈیو لنک کے ذریعے تقریب میں شرکت کی. صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے تقریب کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مریضوں کی آسانیوں کے لیے انڈر گریجویٹ پروگرام لانے پر پرنسپل پروفیسر طیبہ وسیم کی کاوش کو سراہتے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق ہسپتالوں میں مریضوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کے لیے کوشاں ہیں. ہسپتالوں میں پیشنٹ کیئر ہماری اولین ترجیح ہے. کردار اور دیانت سے کام کرنے والے انسان کو ہر قدم پر کامیابی حاصل ہوتی ہے. سابق وزیر صحت پروفیسر جاوید اکرم کا تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ کام کرنے والے انسان مشکلات سے کبھی نہیں گھبراتے. ہسپتالوں میں مریضوں کی دعاؤں کا کوئی نعم البدل نہیں ہے. علامہ اقبال میڈیکل کالج نے کیئر کانٹیکٹ کا انتہائی بہترین پروجیکٹ لانچ کیا ہے. اسی طرح پروفیسر محمود نے اپنے خطاب میں کہا کہ کیئر کانٹیکٹ ایک عمدہ پروجیکٹ ہے. پرنسپل علامہ اقبال میڈیکل کالج پروفیسر طیبہ وسیم کا کہنا تھا کہ ایک ڈاکٹر کا اچھا رویہ ہے مریض کی آدھی بیماری کو دور کر دیتا ہے. مریضوں کے بہترین علاج کو یقینی بنانے کے لیے کیئر پروجیکٹ لانچ کیا جا رہا ہے. لاہور سے رپورٹ کر رہے ہیں کرائم رپورٹر حافظ کاشف سندھو. IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا پولیس چوتھا اور ملازمین کے بچوں کی معیاری تعلیم کے لیے احسن اقدام. پنجاب پولیس اور نجی کالج کنگز فورٹ کالج کے مابین MOU سائن. ڈاکٹر عثمان انور اور نجی کالج کے چیف ایگزیکٹو شیخ حسن منور نے MOU پر دستخط کیے.
معاہدے کے تحت کالج میں پولیس شہدا کے بچوں کو بالکل مفت داخلہ، تعلیم سمیت دیگر سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ اس موقع پر آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا کہنا تھا کہ حاضر سروس پولیس ملازمین کے بچوں کو داخلہ فیس اور ماہانہ ٹیوشن فیس میں 50% رعایت دی جائے گی۔ دوران سروس انتقال کرنے والے ملازمین کے بچوں کو بھی داخلہ فیس، ماہانہ ٹیوشن فیس میں 50% رعایت ملے گی۔ تعلیمی ادارے کے اسکولوں میں بھی پولیس شہدا اور ملازمین کو فیس میں رعایت دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ کالج کے طلباء طالبات فرینڈز آف پولیس والنٹیئرز ان پولیس پروگرامز میں شریک ہوں گے۔ ایم او یو کے تحت پولیس ملازمین کے زیادہ سے زیادہ بچوں کو بہترین معیاری تعلیم کے مواقع میسر آئیں گے۔ اس موقع پر ایڈیشنل آئی جی ویلفیئر اینڈ فنانس عمران ارشد، ڈی آئی جی ویلفیئر اینڈ فنانس غازی محمد صلاح الدین، اے آئی جی انسپیکشن شائستہ ندیم، اے آئی جی ایڈمن اسد اعجاز ملہی سمیت دیگر افسران بھی موجود تھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اور نیوز کے ساتھ میں ہوں منظر۔ رخ کرتے ہیں خبروں کا۔ ایس پی سی ٹی کی جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری۔ ایس پی سی ٹی بلال احمد کی ہدایت پر بادامی باغ چوکی جوزف کالونی پولیس کی کارروائی۔ 70 کے قریب وارداتوں میں ریکارڈ یافتہ 2 رکنی موٹر سائیکل چور گینگ گرفتار کر لیا۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے عمران جٹ کی رپورٹ میں۔ جی بالکل، ایس پی سی ٹی کی جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری۔ ایس پی سی ٹی بلال احمد کی ہدایت پر بادامی باغ چوکی جوزف کالونی پولیس کی کارروائی ہے۔ 70 کے قریب وارداتوں میں ریکارڈ یافتہ 2 رکنی موٹر سائیکل چور گینگ گرفتار کر لیا گیا۔ ملزم کے قبضے سے 2 موٹر سائیکل، موبائل، نقدی رقم اور غیر قانونی اسلحہ برآمد۔ ریکارڈ یافتہ ملزم لاہور کے مختلف مقامات پر وارداتیں کرتا اور چوری کی ہوئی موٹر سائیکل کو واردات کے لیے استعمال کرتا۔ مارکیٹ، بازار اور رش والے مقامات پر وارداتیں کرتا، بغیر لاک کے کھڑی ہوئی موٹر سائیکل لے کر رفو چکر ہو جاتا۔ گرفتار ملزم میں شکیر اور اظہر شامل ہیں۔ مقدمہ درج، تفتیش جاری ہے۔ ایس پی سی ٹی بلال احمد کی چوکی جوزف کالونی پولیس کو متحرک گینگ کی گرفتاری پر شاباش دی گئی۔ اس موقع پر ایس پی سی ٹی بلال احمد نے کہا کہ اسٹریٹ کرمنل کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری کی جا رہی ہیں۔ جی خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے ہمارے بیورو چیف معظم خان گوپانگ کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر بہاولپور ڈاکٹر فرحان فاروق نے مختلف جاری ترقیاتی منصوبوں کا اچانک معائنہ کیا۔ انہوں نے اسلامیہ یونیورسٹی میں 36 کروڑ سے زائد لاگت پر مشتمل زیر تعمیر آئی یو بی سائنس اسکول کے منصوبے کا جائزہ لیا، جس پر کام کا آغاز مارچ 2022 میں ہوا تھا۔ انہوں نے منصوبے پر کام کی رفتار کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر انہیں بتایا گیا کہ اس منصوبے پر 26 کروڑ روپے سے زائد کے فنڈز خرچ ہو چکے ہیں۔ بعد ازاں ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر فرحان فاروق نے لال سہانرا نیشنل پارک میں جاری ترقیاتی منصوبوں کا بھی جائزہ لیا، جن میں چلڈرن پارک کی پارکنگ میں ٹرف ٹائل، ڈی ایف او لال سہانرا کا دفتر اور سرکاری ملازمان کے لیے رہائش گاہیں شامل ہیں۔ ان منصوبوں پر اب تک 157 ملین روپے سے زائد خرچ کیے جا چکے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر نے متعلقہ افسران کو ہدایت کی ہے کہ ترقیاتی منصوبوں کو بروقت اور معیاری کوالٹی کے ساتھ مکمل کیے جائیں۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر بہاولپور صدر قرۃ العین، ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ ڈی ایف او لال سہانرا اور ایکسین بلڈنگ ان کے ہمراہ تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے لال سہانرا چلڈرن پارک میں بھی پودا لگایا۔ مشیر سحر ٹو چیف منسٹر پنجاب جنرل ریٹائرڈ اظہر محمود کیانی کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کا دورہ۔ وائس چانسلر پروفیسر محمود ایاز نے معزز مہمانوں کا استقبال کیا۔ جنرل ریٹائرڈ اظہر محمود کیانی نے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے تاریخی پٹیالہ بلاک میں کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے آرکائیوز اور دربار ہال کا دورہ کیا۔ اس حوالے سے تفصیلات بتا رہے ہیں بیورو چیف امجد ہاشمی اپنی رپورٹ میں۔ جی بالکل، مشیر سے ٹو چیف منسٹر پنجاب جنرل ریٹائر اظہر کیانی نے کنگ ایڈورڈ یونیورسٹی کے پٹیالہ بلاک میں کیمو آرچیو اور دربار حال کا دورہ کیا۔ اس موقع پر وائس چانسلر پروفیسر محمود ایاز نے مشیر صحت کو یونیورسٹی کی تاریخ، مکمل اور جاری منصوبوں، ہیلتھ سہولیات اور اسٹوڈنٹ فیسلٹیز پر تفصیلی بریفنگ دی اور طبی سہولیات سے آگاہ کیا۔ مشیر سے ٹو چیف منسٹر جنرل ریٹائر اظہر کیانی نے پروفیسر محمود ایاز کے ویژن اور ان کی قیادت پر کام کرنے والی ٹیم کی کاوشوں کو سراہا۔ مشیر صحت مقبول احمد بلاک، فارنسک ڈپارٹمنٹ، پیتھولوجی ڈپارٹمنٹ، ٹی بی اینڈ چیسٹ میڈیسن ڈپارٹمنٹ، پیڈیاٹرک میڈیسن، پیڈیاٹرک سرجری، کارڈیولوجی وارڈ، اے وی ایچ بلاک اور ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ کا دورہ کیا۔ مشیر صحت نے مریضوں سے سہولیات بارے دریافت کیا اور میو ہسپتال میں مریضوں کو میسر سہولیات، مفت ادویات، دستیاب ٹیسٹوں، سینئر اور جونیئر ڈاکٹر کی موجودگی پہ اطمینان کا اظہار کیا۔ جی لاہور سے رپورٹ کر رہے ہیں کرائم رپورٹر احمد علی شہدہ۔ دولت خان روڈ پر 4 افراد کرنٹ لگنے سے جاں بحق ہو گئے۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق رات 3:40 کے قریب دولت خان روڈ شہدہ میں بل بورڈ لگا رہے تھے۔ کرنٹ لگنے سے جلوس کار موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ اطلاع ملنے پر ریسکیو کے عملے نے جان بحق افراد کی لاشوں کو میو ہسپتال کے سرد خانے میں منتقل کر دیا۔ جاں بحق ہونے والوں کی شناخت 45 سالہ ندیم والد رمضان، 25 سالہ نعمان والد خالد، 26 سالہ اویس والد توحید، جبکہ چوتھے فرد کی شناخت نہ ہو سکی ہے۔
टंडोबागो रिपोर्ट शहजाद मेमन टंडोबागो यौम आज़ादी के हवाले से पाकिस्तान एक्स सर्विस मैन सोसाइटी की जानब से कश्मीरियों से इज़हार यकजहती के लिए एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली में पाकिस्तान एक्स सर्विस मैन सोसाइटी शहरियों और सिविल सोसाइटी ने बड़ी तादाद में शिरकत की। रैली को खिताब करते हुए शरीफ मेमन, रिटायर्ड फौज एजाज रुस्तमानी, मुख्तार कार, टंडोबागो शहरियों में मोहम्मद काशम समूह, शाहजहान समूह और दीगर ने खिताब करते हुए कहा, कश्मीरी अवाम पर जो जुल्म हो रहा है हम इसकी सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हैं। हमारा जीना बनना कश्मीरियों के साथ है, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। हारून से अब शामिल करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवामी जमात है और मुल्क की सबसे बड़ी सियासी कुव्वत है। पीपल्स पार्टी की मकबूलियत की वजह से लोग बड़ी तादाद में इसमें शामिल हो रहे हैं। ज़िले सेक्रेटरी जनरल हाजी मोहम्मद इंतज़ार राना, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़िला बहावल नगर के ज़िले जनरल सेक्रेटरी हाजी राना मोहम्मद इंतज़ार ने कहा कि पीपल्स पार्टी की क़यादत ने मुल्क की खातिर अपनी जानों की कुर्बानियाँ दी। पीपल्स पार्टी शहीदों की जमात है। अगला वज़ीर आज़म पीपल्स पार्टी का होगा और बिलावल भुट्टो वज़ीर आज़म बनेंगे। हाजी मोहम्मद इंतज़ार राना ने कहा कि पीपल्स पार्टी पिसे हुए तबके की नुमाइंदा जमात है और हमने हमेशा गरीब आवाम के लिए आवाज़ उठाई है। हुकूमत को आवाम को बुनियादी सहूलियात की फराहमी बिलखसूस सूबा पंजाब के दूर दराज और पसमानदा इलाकों में तालीम और सेहत की सहूलियात की फराहमी के लिए ठोस इकदाम उठाने होंगे। उन्होंने कहा कि मौसम की तब्दीली के साथ साथ सियासी तब्दीलियाँ भी वाक़या हो सकती हैं। पंजाब के नौजवानों की एक बड़ी तादाद का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत से पार्टी मजबूत होगी। उन्होंने बताया कि अनकरीब हारूनाबाद, चिश्तियाँ शरीफ, मिंशराबाद, फोटाबाद और बहावल नगर समेत ज़िला बहावल नगर का तफसीली दौरा करूंगा और पार्टी को फाल बनाएंगे। बहावल नगर शहर समेत ज़िला बहावल नगर का हर जिला मुझसे राब्ते में है। बरसात के मौसम के बाद ज़िला बहावल नगर में दमादम मस्त कलंदर होगा। हारूनाबाद समेत ज़िला बहावल नगर को आफतज़दा करार दिया जाए और किसानों को फौरी इमदाद फराहम की जाए। मोहतरमा चीफ मिनिस्टर मरगन नवाज, वज़ीर ज़राअत और मुतल्लिक़ा आला हुकाम हंगामी बुनियादों पर लाहे अमल तैयार किया जाए। हारूनाबाद की समाजी मजहबी शख्सियत और ताजर रहनुमा हाजी मोहम्मद सखी सुल्तान प्रिंस ने कहा है कि हालिया दिनों की शदीद और मुसलसल बारिशों के नतीजे में हारूनाबाद समेत ज़िला बहावल नगर में सैलाबी कैफियत पैदा हो चुकी है, जिससे हज़ारों एकड़ ज़रई रकबा मुतासर हुआ है। गंदम, कपास, चावल और दीगर फसलें मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी हैं, जिससे किसान तबका बदतरीन माशी बहरान से दो चार हो चुका है। इन संगीन हालात के पेश नज़र हम हुकूमत पंजाब और मुतल्लिक़ा इदारों से दर्ज झैल फौरी इक़दाम का पुरज़ोर मुतालबा करते हैं। ज़िला बहावल नगर को फील फोर आफत ज़दा करार दिया जाए ताकि मुतासरा किसानों को रिलीफ पैकेज, सब्सिडी और कानूनी मराद फराहम की जा सकें। महकमा ज़राअत की टीमें मुतासरा इलाकों का हंगामी बुनियादों पर दौरा करें, नुकसानात का शफाफ अंदाज में तहमीना लगाएं और मुतासरा किसानों को बर वक्त माली मुआवजा फराहम किया जाए। ज़रई कर्जे मुकम्मल तौर पर माफ़ किए जाएँ या कम अज़ कम वक्ती रिलीफ दिया जाए ताकि किसान माली बोझ से निकल कर दोबारा खेती बाड़ी का अमल शुरू कर सके। मुतासरा इलाकों में फौरी तौर पर खुराक, अद्वियात और दीगर बुनियादी ज़रूरियात की फराहमी यकीनी बनाई जाए ताकि मकामी आबादी की मुश्किलात कम हो सकें। हम पूरी उम्मीद है कि हुकूमत इस कुदरती आफत में मुतासरा शहरियों और किसानों को तनहा नहीं छोड़ेगी और फौरी तौर पर इमदादी इक़दाम उठाएगी। डिस्ट्रिक्ट प्राइस कंट्रोल कमेटी बहावल नगर का इजलास, कीमतों में इस्तेहकाम और अवामी रिलीफ अवलीन तरजीह। बहावल नगर से खबर शामिल करते हैं हमारे डिवीजनल ब्यूरो चीफ सरदार ज़फ़रुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरगन नवाज शरीफ के विजन के तहत डिप्टी कमिश्नर ज़ुल्फ़िकार अहमद बून की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट प्राइस कंट्रोल कमेटी का इजलास मुनक़द हुआ। इजलास में ज़िला भर में शय और तनोश की कीमतों का तफसीली जायज़ा लिया गया और महंगाई के खिलाफ मौसर इक़दाम पर तबादला ख्याल किया गया। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल ज़हूर हुसैन, असिस्टेंट कमिश्नर मार्केट कमेटी, महकमा खुराक, ज़राअत, लाइफ स्टॉक, इंडस्ट्रीज़, प्राइस मजिस्ट्रेट और दीगर मुतल्लिक़ा महकमों के अफसरान, अंजमन ताजरान के नुमाइंदे की शिरकत। डिप्टी कमिश्नर ने तमाम प्राइस मजिस्ट्रेट को हदायत की है कि रोज़ाना की बुनियाद पर मार्केटों के दौरे करे, नरखनामे अवेज़ा न करने पर ज़ायद कीमत वसूल करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। मसनूई महंगाई पैदा करने वाले नासर की फौरी निशानदेही करके कार्रवाई की जाए। सार्फिन की शिकायत के फौरी अजाले के लिए हेल्पलाइन और मोबाइल ऐप के इस्तेमाल को फ़रोग़ दिया जाए। डिप्टी कमिश्नर ज़ुल्फ़िकार अहमद बून ने वाज़ेह किया है ज़िला इंतज़ामिया अवामी रिलीफ को तरजीह दे रही है और किसी को भी अवाम के इस्तेसाल करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं सांगड़ से हमारे ब्यूरो चीफ जावेद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक सांगड़ मेंबर कौमी असम्बली मरकजी इतलात सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शाजिया तामरी की मुसलसल कोशिशों से सिंध इदारा बराए अमराज कल्ब की जानब से कायम किया गया चेस्ट पेन यूनिट का कल से सिविल वर्क का आगाज़ सिविल हस्पताल सांगड़ में होगा, जो कि जल्द ही मुकम्मल होने के बाद बाकायदा इलाज मुआवजे की सहूलतों का आगाज़ करेगा। इस मकसद के लिए डॉक्टर्स और टेक्निकल स्टाफ को मुकर्रर कर दिया गया है। मुकर्रर डॉक्टर और स्टाफ ने आज सिविल सर्जन डॉक्टर आफ्ताब सरेवाल के हमरा डिप्टी कमिश्नर सांगड़ सारा जावेद से मुलाकात करके अपने काम और दरपेश मसाइल से आगाह किया, जिस पर डिप्टी कमिश्नर ने तमाम इंतजामी मसाइल को फौरी हल करने के यकीन दहानी कराई। सिविल सर्जन डॉक्टर आफ्ताब आजम सरेवाल ने कहा कि साबिक वफाकी वज़ीर और मौजूदा मेंबर कौमी असम्बली शाजिया
तामरी की जानब से मसलसल कोशिशें रंग लाई हैं और ऑनलाइन चेस्ट पेन यूनिट के सिविल वर्क कल से काम शुरू करेगा, जिसके लिए इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि अमराज़ कल्ब में मुब्तला मरीज़ों की फ़र्स्ट एड के बाद अगर इन्हें एंजियोप्लास्टी या एंजियोग्राफी की ज़रूरत होगी तो रजिस्ट्रेशन करके इन्हें फौरी करीबी SCVD सेंटर मुंतकिल कर दिया जाएगा। इस मौका पर आशा इंडिपेंडेंस लिविंग सेंटर के मैनेजर मुमताज़ मंगी और इंसानी हकूक़ की तंजीम के नुमाइंदे जाम गुलाम, कादर अन्नड़, अली अकबर जनेजो, रज़िया धामरा, मशकूर और दीगर ने भी डिप्टी कमिश्नर से मुलाकात की और दरपेश मसाइल से आगाह किया। खबर शामिल करते हैं शेखपुरा की तहसील सफदराबाद से ON न्यूज़ के नुमाइंदे साबर हुसैन गुमन की रिपोर्ट के मुताबिक सफदराबाद हानका रोड की तमीर का काम कई माह कबल बड़े दावों और बातों के साथ शुरू किया गया था, लेकिन अफसोस के इतने अरसा गुजर जाने के बावजूद यह मनसूबा ताहाल मुकम्मल नहीं हो सका। मकामी शहरियों और ट्रांसपोर्टर्स का कहना है कि ये रोड इलाके की एक अहम गुजरगाह है जो न सिर्फ रोज़ाना सैकड़ों मुसाफिरों को जोड़ती है बल्कि करीबी देहात और तजारती मराकज़ तक रसाई का बुनियादी जरिया भी है। आवाम का कहना है जब भी ठेकेदार से ताहीर की वजह से पूछी जाती है तो वह मुख्तलिफ बहानों और तरीकों से टाल मटोल करता है। कभी कहता है कि एक हफ्ते में काम मुकम्मल हो जाएगा, कभी 1 महीने की डेडलाइन देता है, मगर हकीकत यह है कि कई वादे करने के बावजूद आज तक कोई पेशरफ्त ना हुई। अधूरा रोड आवाम के लिए शदीद मुश्किलात पैदा कर रहा है। खराब और कच्चा रास्ता होने की वजह से मुसाफिरों को दुश्वारी, गाड़ियों को नुकसान और बारिशों के दिनों में कीचड़ और पानी जमा होने से हालात मज़ीद खराब होते जाते हैं। स्कूल जाने वाले बच्चे, मरीज़, बुजुर्ग, शहरी और कारोबारी तबका सब ही इस तहीर का शिकार हैं। बहावल नगर से खबर शामिल करते हैं हमारे डिवीजनल ब्यूरो चीफ सरदार ज़फ़रुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक हेल्थ डिपार्टमेंट बहावल नगर के ज़िम्मेदार ऑफिसर MS डॉक्टर आमिर हुसैन से सूबाई सदर सरदार ज़फ़रुल्लाह खान की अहम मुलाकात हुई। मुलाकात के दौरान एंकर मुरसलीन जोया, ज़ुबैर भट्टी वगैरह भी इनके हमरा थे। सूबाई सदर सरदार ज़फ़रुल्लाह खान ने MS को हेडक्वार्टर बहावल नगर में बेहतर जिम्मेदारी संभालने और अच्छी कारकर्दगी पर मुबारकबाद दी। MS डॉक्टर आमिर हुसैन ने बताया तहसील हेडक्वार्टर बहावल नगर अस्पताल काफ़ी बड़ा है। अस्पताल में रोज़ाना आउटडोर में 2 ता 2.5 हज़ार मरीज़ आते हैं। तमाम मरीजों को दवाई मुफ्त दे रहे हैं। गुर्दों के मरीजों के लिए डायलिसिस सेंटर में इंसुलिन दवाई और हाइपरीन इंजेक्शन कमी ना है। तमाम मेडिसिन लोगों को मुफ्त मिलती है। ECG, तमाम एक्सरे मशीनें, लेबॉर्ट्री और CT स्कैन मशीनें चालू हालत में हैं और फाल हैं। डॉक्टर की हाजिरी को यकीनी बनाया गया है। तमाम नर्सिस और पैरामेडिकल स्टाफ रात को हाजिर होता है। सरदार, आप बड़े कौमी सोच के हामिल जर्नलिस्ट हैं, आपकी निशानदेही पर बेहतर अमल करूँगा। अस्पताल में सफाई सुथराई का अमल पहले से बेहतर हो गया है। ज़िला इंतज़ामिया को मुकम्मल तावन है। डिप्टी कमिश्नर बहावल नगर ज़ुल्फ़िकार अहमद बून और CEO हेल्थ डॉक्टर शौकत अली भुट्टो की हिदायत पर अस्पताल में मरीजों की सहूलत के लिए महकमा सेहत बहावल नगर तमाम वसाइल बरोकार ला रहे हैं और जुमला शहरियों को बेहतर सहूलतें देंगे। न्यूज़ स्टूडियो से विल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए ON न्यूज़।